آمن الناس بر مولا امام. تو اقبال کیا کہتے ہیں سیدنا صدیق اکبر کے بارے میں؟ آمن الناس بر مولا امام آن کلیم اول سینا امام. ہمت او کشت ملت را چون ابر ثانی اسلام و غار و بدر و قبر. ہمارے آقا و مولا حضور پر نور شافع یوم النشور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم کے پہلے خلیفہ سیاسی اور روحانی افضل الخلق بعد الرسل اور جن کے بارے میں اقبال نے بھی اسی حدیث پاک کی طرف اشارہ کیا آمن الناس منا یمن و منن افعل التفضیل المذکر من و امن و آمن الناس سب سے زیادہ احسان کرنے والے آمن الناس بر مولا ما. اقبال کہتا ہے کہ سب سے زیادہ جنہوں نے رسول اللہ کی خدمت کی. یہاں احسان تو مانا نہیں ہو سکتا, احسان تو رسول اللہ کا ہی ہے. سب سے زیادہ, سب صحابہ سے زیادہ, ہاں بل ساری مخلوق سے زیادہ. ناس تو لوگ ہیں. آمن الناس بر مولا ما. اقبال کہندا ساڈے آقا و مولا دی سب تو زیادہ دنیا وچوں جنہیں خدمت کی تھی وہ صدیق اکبر ہے. آمن الناس بر مولا ما آن کلیم اول سینا ما. لا تنکر الوحی من رؤیا ان له قلبا اذا نامت العنان لم ينم. امام بوسیری چلدیاں کے گل کی تھی, فرمایا کہ قد تنکر العین دواء الشمس من رمد وینکر الفم طعم الماء من سقم. صدیق اکبر کے بارے میں کوئی بات کرے تو ہم تو اس کو کسی کھاتے میں بھی نہیں لاتے کوئی ہو کائنات کا. ہاں جی, تو امام بوسیری فرماتے ہیں کہ کبھی کبھی آنکھیں سورج کے چڑھنے کا بھی انکار کر دیتی ہیں. قد تنکر العین دواء الشمس من رمد, جون کا سورج بھی چڑھا ہو تو کبھی کبھی آنکھیں کہتی ہیں سورج نہیں چڑھا ہوا. تو سورج چڑھا تو ہوتا ہے, تو کہتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی اپنی آنکھیں خراب ہوتی ہیں. قد تنکر العین دواء الشمس من رمد وینکر الفم طعم الماء من سقم. اور کبھی کبھی زبان جو ہے وہ میٹھے اور کڑوے اور پھیکے اور جناب مرچوں کا بھی انکار کر دیتی ہے, اس لیے کہ وہ اس کا اپنا ذائقہ خراب ہوتا ہے. ہاں, یہ نہیں ہوتا کہ وہ میٹھا نہیں ہوتا یا پھیکا نہیں ہوتا یا کڑوا نہیں ہوتا, چیز وہی ہوتی ہے لیکن زبان چونکہ خود خراب ہوتی ہے اس کے ذائقے والا جو معاملہ ہے وہ ختم ہو چکا ہوتا ہے, تو وہ انکار کر دیتی ہے یہ تو میٹھی ہی نہیں ہے. تو اس واسطے جنا رسول اللہ نو نہیں منیا انہیں صدیق اکبر نو کی مننا ہے, انہیں فاروق اعظم نو کی مننا ہے, انہیں عثمان غنی نو کی مننا ہے, انہیں حیدر کرار نو کی مننا ہے. تو آمن الناس بر مولا ما. حضور نے فرمایا میں نے سب کے احسانات کے بدلے چکا دیے, صدیق کا قرضہ بقایا ہے. ہاں جی, صدیق کا قرضہ. اسی طرف اقبال نے اشارہ کیا آمن الناس بر مولا ما آن کلیم اول سینا ما. اقبال کہتا ہے کہ ہمارے طور کے جو پہلے کلیم ہیں وہ سیدنا صدیق اکبر ہے. جی, اور ہمت او کشت ملت را چوں ابر. اور میں آپ کی ہمت مردانہ, آپ کی جرت اور بہادری نے اسلام کے لیے وہی کام کیا جو بارش کھیتی کے لیے کام کرتی. ہاں, اس کے لیے وہی کام کیا. وہ کون ہے؟ ثانی اسلام و غار و بدر و قبر. جنہوں نے جن کی ہمت مردانہ نے اسلام کے لیے وہی کام کیا جو بارش کھیتی کے لیے کرتی ہے, وہ کون ہے؟ وہ اسلام کے بھی ثانی, یعنی کلمہ پڑھنے میں بھی ثانی. یہ حضور نے اعلان فرمایا, صدیق اکبر نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ لیا. ہاں, ثانی اسلام بھی ہیں, ثانی غار بھی ہیں, اور ثانی بدر بھی ہے. جو آج بھی رسول اللہ کے قدمین میں جلوہ گر ہیں ان کی کوئی شان کا اندازہ کر سکتا ہے؟ اور جن کے احسانات کا بدلہ حضور فرماتے ہیں میں نہیں چکا سکا, جو کافی اللہ بہا یوم القیامہ, اللہ رب العالمین قیامت والے دن صدیق کے احسانات کا بدلہ خود چکائے گا.
اور المستدرک للحاکم کے اندر امام حاکم نے لکھا کہ وہ پھر احسان کا بدلہ کیسے قیامت والے دن چکایا جائے گا، تو امام حاکم نے المستدرک کے اندر لکھا کہ قیامت والے دن ساری مخلوق کو اللہ بلا کرنا، جو مومنین اور وہ مطیعین ہوں گے، انبیاء اور رسل کے ماننے والے ہوں گے، مسلمان ہوں گے، مومن ہوں گے، ان کو بلا کر سب کو اکٹھا اپنا دیدار کرائے گا۔ تو صحابہ عرض کی تھی حضور بھائی اتنے بھیڑ نہیں لگنی، اتنی دنیا جو ہونی بھائی تے رب نو ویکھن لگے بھیڑ نہیں لگنی، اتنے ہجوم نہیں ہو جانا۔ تو حضور نے فرمایا سورج نو ویکھن لگے کدی ہجوم ہویا؟ تو فرمایا انہیں جے سورج پیدا کیتا انہوں ویکھن لگے کدی ہجوم نہیں ہویا، تو خالق نو ویکھن لگے کیڑا ہجوم لگ جائے؟ ہاں ساری دنیا بھی ویکھنا شروع کر دے تو سورج تو کوئی مسئلہ ہے؟ ہاں تو ساری دنیا جدو رب دا دیدار کرے گی اور حضور دے صدقے کرے گی، حضور دے صدقے، تو ساری مخلوق کو اللہ تعالیٰ دیدار کرا کے پھر واپس بھیج دے گا، جاؤ سارے چلے جاؤ۔ پھر وہ جو رسول اللہ نے فرمایا نا میں نے صدیق کے احسان کا بدلہ نہیں چکایا، امام حاکم نے لکھا کہ پھر رسول اللہ نے فرمایا تنے تنہا صدیق اکبر کو رب العالمین بلائے گا، ان کی کوئی شان کا اندازہ کر سکتا ہے کہ ساری مخلوق کو ایک بار دیدار کرایا جائے اور تنہا صدیق اکبر کو رب اکیلے بلا کر دیدار کر، ان کی شان کا کوئی اندازہ کر سکتا ہے؟ اس واسطے سورج کی طرف کوئی تھوکنے والا، کوئی چمگادڑ، کوئی چمگادڑ ہو تو چمگادڑ کو تو یہ سورج بھی اچھا نہیں لگتا۔ ہاں اس کو پوچھا جاتا ہے بھی آپ دن کو باہر نہیں آتے تو کہا آپ کا مجھے سورج نہیں اچھا لگتا، تو چمگادڑ کو اگر سورج اچھا نہ لگے تو سورج کا گناہ تو نہیں نا، وہ چمگادڑ کی اپنی آنکھ کا قصور ہے جس کو سورج جیسا حسین چیز بھی اچھی نہیں لگتی۔ تو سیدنا صدیق اکبر افضل الخلق بعد الرسل، ہاں جی جو اسلام میں بھی ثانی، غار میں بھی ثانی اور بدر میں بھی ثانی۔ اور صدیق اکبر کی وہ جو شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے ازالت الخفا میں لکھا، جب رسول اللہ نے صبح چادر پوچھی نا صدیق اکبر کے پاس چادر جو تھی تو وہ تو آپ کے کاندھے پر نہیں تھی، تو فرمایا وہ کدھر کی؟ عرض کی حضور وہ تو میں نے پھاڑ کر سوراخ بند کر دیے، پھر حضور نے ایسے ان کے لیے دعا مانگی، ایسے کر کے دعا مانگی جن کے لیے حضور نے ایسے دعائیں غار میں بھی مانگی ہوں، ان کا کوئی اندازہ کر سکتا ہے؟ تو آج اگر ان کے بارے میں کوئی بات کرتا ہے تو نہ کردن یا کردہ ہے تو ترا اے کاش کے مادر نہ زادے، تم وہ گل کیتی جڑی کسی نے کیتی، کاش کہ تیری ماں تینوں نہ جم دی، یاد ہے اتنی ماں۔ جس واسطے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، رضی اللہ تعالیٰ عنہ، رضی اللہ تعالیٰ عنہ، رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آج بھی اتھے جلوہ گرن، وہ مقام جڑا عرش الہی نال بھی اج افضل ہے، جتھے حضور جلوہ گر رہن، جتھے رسول اللہ جلوہ گر رہن، او جگہ اج وی عرش الہی نالو، کرسی نالو، لو نالو، کیوں جی افضل اور اعلی ہے۔ حالانکہ اس جگہ جتھے حضور جلوہ گر رہن دو چیزاں درمیان وچ حائلن، ایک چادر جڑا رسول اللہ دے غلام نے جدوں حضور جلوہ گر ہون لگے اپنے گھر وچ تے انہاں تھلے بچھا دتی سی، دوسرا حضور او مبارک لباس جڑا دنیا تو پا کے تشریف لے گئے، حضور او مبارک لباس پا کے جڑا دنیا تو تشریف لے گئے، ایک او وے جڑا حضور نے مبارک لباس پایا، ایک تھلے چادر ہے، یہ دو درمیان چیزاں آئلن اس خاک دے جتے آج حضور جلوہ گرن، اس خاک دے بارے ساڑے علماء نے لکھیا کہ او خاک جتے حضور اج جلوہ گرن او عرش الہی نال بھی افضل اور اعلی ہے، ہاں عرش الہی نال بھی افضل اور اعلی، یہ تے او خاک ہے جدے وقفہ ہے دو کپڑیاں دا درمیان ہے، تو حضور دے جسم مبارک دا کوئی اندازہ کر سکتا ہے بجنا؟ اس واسطے اتھے سیدنا صدیق اکبر آج بھی حضور دے پہلو جلوہ گر، ہاں جی حضور رسول اللہ نے انہاں احسانات دا یہ بھی ایک بدلہ دیتا کہ ہاں نال ہاں لا سویندا ایو ہے، ہاں جی اے دیندا ہے عشق والیاں نو بدلے تے ہاں نال ہاں لا سویندا ایو، ہاں جی عشق والیاں نو بدلے انج دے دیندے کہ جناب اج بھی اتھے جلوہ گر، کیوں نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے یار سیدنا صدیق اکبر۔